खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको तहसीन और शिकाना का सलाम। खुदावंद खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। और हम पाक सलीबी कलमात जो 7 कलमात हैं उनको हम देख रहे हैं, उनके बारे में सीख रहे हैं। वो अल्फाज जो खुदावंद ने सलीब पर से अदा किए, आखिरी अल्फाज, उनको बगौर देख रहे हैं, उनमें से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। और एवरी ईयर जब हम इन पर गौर करते हैं हमें कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलता है। इस साल मैंने आप सबकी ख्वाहिश पर और उन दोस्तों की जिन्होंने चाहा कि उनको इस बारे में थोड़ी सी गाइडेंस दी जाए, इस सीरीज़ को तैयार किया है जिसमें हर कलमे के ऊपर एक 10 मिनट्स का 11 मिनट्स का मैसेज आप तक पहुंचाया जाए ताकि आप लोग उससे मुस्तफ़ीद हों। क्योंकि 7 कलमात की जो इबादत होती हैं उसमें भी ऐसा ही होता है कि तकरीबन 10 मिनट होते हैं हमारे पास, और मैं चाहता हूँ कि मैसेज को 10 मिनट का ही रखा जाए। खुदावंद आपको बड़ी बरकत है। हमने 4 कलमों को पढ़ लिया, अभी हम 5वें कलमे के बारे में पढ़ेंगे जिसको कलमा जानकनी या दुख का कलमा, जानकनी का कलमा, आजमाइश का कलमा भी कहा जाता है। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 19वां बाब और उसकी 28वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। जॉन चैप्टर 19 वर्स 28 लिखा है कि उसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था, बस उन्होंने सिरका में भगे हुए स्पंज को जूफे की शाख पर रख कर उसके मुंह से लगाया। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह की जो ज़ाहरी हालत है, जिस्मानी हालत है, क्योंकि वो काफ़ी देर से सलीब पर लटके हुए, तकरीबन 3 घंटे का अरसा हो गया। और आपको मालूम होना चाहिए कि ये जो सिलसिला था दुख तकलीफ़ का और ये सब कुछ, वो 3 घंटे पहले शुरू नहीं हुआ था। बागे गतसमनी में जब आखिरी खाना खाया था, और वो बहुत ज़्यादा कोई लेविश मील नहीं था, उन्होंने अपने शागिर्दों के साथ रोटी तोड़ी और उस मैं को पिया, और वहाँ से फिर वो दुआ के अंदर चले गए। और गतसमनी के बाग में हम देखते हैं कि उनका पसीना जो है वो खून जो है वो पसीना बन बन के, बड़ी बड़ी बूंदें जो है बन बन के वहाँ पे गिरा, और जानकनी की हालत वहीं से ही शुरू हो चुकी थी। और फिर हम देखते हैं कि थ्रू आउट द नाइट उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जुल्म सितम किया गया, मुख्तलिफ हाकिमों के आगे पेश किया गया। वहाँ पर लोगों ने जो है, और उनके जो स्पाई थे हाकिमों के, उन्होंने फ़िज़िकल मैन हैंडलिंग भी की, फ़िज़िकली काफ़ी मारा पीटा। उसके बाद हम देखते हैं कि उस सारे प्रोसेस के बाद सुबह हम देखते हैं कि कोड़े लगवाए गए, और एक कम 40 कोड़े खाकर फिर सलीब को उठाते हुए खुदावंद यीशु मसीह चल रहे हैं। और जिस रास्ते में 3 दफ़ा वो गिरे भी, और बिलाखिर एक वक्त ऐसा भी आया कि सलीब को उठाने के लिए एक साथी की ज़रूरत पड़ी, और शमाउन कनानी को ये टास्क दिया गया। और उस सब के बाद जो है हम देखते हैं कि कीलों से जकड़ कर सलीब पर टांग दिए गए, कीलों को ठोक कर हाथों और पैरों में, जिसमें से खून रिश्ता था। और इस सब सिचुएशन में हम देखते हैं कि ये एक नेचुरल फिनोमिनन है कि कोई शख्स अगर इतनी देर से इतना दुख उठा रहा हो, और फिज़िकल लेवल पे इतना ज़्यादा कह लें कि किसी को डिस्ट्रॉय किया जाए, किसी को तोड़ दिया जाए, तो प्यास लगना बहुत ज़्यादा एक नेचुरल एक्सपेक्टेशन है। खुदावंद यीशु मसीह इस वक्त बहुत ही ज़्यादा यूँ समझें कि मेडिकली, फिज़िकली एक बहुत ज़्यादा डिफरेंट कंडीशन में से गुजरे थे। शायद इंसानों में से ज़िंदगी में मैं नहीं समझता कि किसी इंसान ने इस तकलीफ़ को देखा होगा, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने उस तमाम सफरिंग को अपने ऊपर बर्दाश्त किया। जैसे कलाम कहता है कि मेरे साथ आप देख भी सकते हैं, यशायाह नबी की मार्फत लिखा गया सहीफ़ा, और उसका 53वां बाब हम देखेंगे, और आयत नंबर 53वें बाब में हम जाएंगे और इसको पढ़ेंगे। बल्कि 52 बाब की 13वीं आयत से मैं पढ़ूंगा, क्योंकि ये पैसेज वहाँ से शुरू होता है। लिखा है कि देखो मेरा खादम इकबाल मंद होगा, वो आला और बरतर और नहायत बुलंद होगा। जिस तरह बतेरे तुझको देखकर दंग हो गए, उसका चेहरा हर एक बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज़्यादा बिगड़ गया था। इसी तरह वो बहुत सी कौमों को पाक करेगा, और बादशाह उसके सामने खामोश होंगे, क्योंकि जो कुछ उनसे कहा ना गया था वो देखेंगे, और जो कुछ उन्होंने सुना ना था वो समझेंगे। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाए? खुदावंद का बाजू किस पर ज़ाहिर हुआ? पर वो उसके आगे कौंपल की तरह और खुश्क ज़मीन से जड़ की मानंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत, ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न और जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर व मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई, और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी, तो भी उसने हमारी मुशक्क़तें उठा लीं।
تو خداوند کا کلام یہ ہمیں بتاتا ہے کہ یسوع مسیح کی وہاں پر ظاہری حالت جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیٹیریٹ ہو گئی ہے، اور پوری دنیا کا گناہ کا بوجھ علیحدہ، اور آپ یہ دیکھیں کہ نسل انسانی کا بوجھ جو ہے خداوند پر علیحدہ ہے۔ اس سارے پریشر میں سمجھتا ہوں کہ بالکل جان دینے کے موقع پر آ کر، بالکل آخر میں آ کر انہوں نے اگر پیاس کی کمپلینٹ کی ہے، سچ اے میسو کہہ لیں کہ برداشت ہے خداوند کے اندر، اور واقعی بڑا جان کنی اور دکھ کا یہ لمحہ ہے۔ لیکن میرے عزیزو، یہ تو ایک ٹپیکل ایکسپلینیشن ہوگی جو ہم نے ابھی سنی، جو کہ ہر کلیسیا میں بتائی جاتی ہے کہ یسوع مسیح بہت زیادہ دکھ میں تھے، بلڈ جو ہے وہ بہت زیادہ نکل گیا تھا، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا۔ لیکن ہمیں یہ سمجھنا ہے، بائبل میں دوبارہ ہم پڑھیں گے اس آیت کو، تب ہمیں سمجھ آئے گی۔ لکھا ہے کہ اس باتوں کے اب جب یسوع نے جان لیا کہ اب سب باتیں تمام ہوئیں، لکھا ہے کہ تاکہ نوشتہ پورا ہو تو کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ یہ کون سے نوشتے کی بات ہو رہی ہے میرے عزیزو؟ یہ وہ خداوند ہیں جنہوں نے پیاس بجھانے کی بات کی تھی۔ آپ امیجن کریں کہ یوحنا کی انجیل میں 2 جگہ پر ایسا واقعہ ہے جس میں خداوند نے پیاسوں کو جو ہے وہ ایڈریس کیا ہے۔ ایک جب وہ سامری عورت، یوحنا نے اپنی انجیل میں اس آیت کا کیوں ذکر کیا ہے، ان الفاظ کا کیوں ذکر کیا ہے؟ کیونکہ یوحنا جو ہے وہ پیاس کو کہہ لیں کہ گناہ کی اس حالت سے تشبیہ دیتے ہیں۔ یوحنا نے اپنے انجیل کے شروع میں سامری عورت سے جب بات کی تو خداوند نے کہا کہ اگر تم مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا وہ پانی دیتا جس کو پینے کے بعد تو پھر کبھی پیاسی نہ رہتی۔ پھر ہم یوحنا 8 باب میں دیکھتے ہیں، جہاں پر جا کے میرے ساتھ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، یوحنا کی انجیل اس کا 7واں باب اور اس کی 37ویں آیت، لکھا ہے کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے جیسا کتاب مقدس میں آیا ہے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ یہ بات اس نے اس روح کی بابت کہی تھی جس سے وہ پانے کو تھے۔ میں پیاسا ہوں جو ہے ٹرم، یہ اس گناہ کی حالت کو ظاہر کرتی ہے، جیسا کلام میں لکھا ہے کہ جو گناہ سے واقف نہ تھا لیکن ہماری خاطر وہ گناہ بن گیا۔ کرنتھیوں کے خط میں لکھا ہے اس نے ہماری لعنتیں اٹھا لی۔ یہ جو الفاظ ہیں، میں پیاسا ہوں، یہ الفاظ جو ہیں یہ اس آدم کے الفاظ ہیں، جیسا میں نے 4تھے کلمے میں بتایا تھا، جس کو باغ عدن سے نکال دیا گیا تھا۔ اس آدم کے الفاظ ہیں جو کہ گناہ کے اندر پڑ گیا تھا، اس آدم کے الفاظ ہیں جو کہ گناہ میں گرا اور پیاس کا شکار ہو گیا۔ آپ امیجن کریں کہ جب آدم باغ عدن سے نکالا گیا تو اس کو وہاں کے پھل، اس کو وہاں کا پانی، اس کو وہاں کے زندگی کے چشمے ضرور یاد آتے ہوں گے، اور اس نے جیسے پہلے کلمے میں ہم نے 4تھے کلمے میں ہم نے دیکھا یسوع نے کہا اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، وہ آدم کے الفاظ تھے۔ یہاں پر یہ جو الفاظ ہیں میں پیاسا ہوں، یہ بھی آدم ہی کے الفاظ ہیں، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ گناہ کی وجہ سے انسان اس پیاس کا شکار۔ پیاس کس چیز کی؟ خدا سے حضوری کی دوری کی، اور خدا کی حضوری سے دوری کی۔ پیاس کس چیز کی؟ پاک روح کے نہ ہونے کی۔ پیاس کس چیز کی؟ گناہ کے اس بوجھ تلے دب جانے کی۔ اور یسوع مسیح نے چونکہ دنیا جہان کا گناہ جو ہے وہ اپنے اوپر اٹھا لیا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ واجبی ہے کہ اس پیاس کو وہ برداشت کر رہے ہیں، اور وہ یہ پیاس جو ہے یہ جسمانی تو ہے ہی، لیکن ساتھ میں میرے عزیزو یہ پیاس روحانی بھی ہے۔ یہ پیاس جو ہے اس حالت کی ہے جو کہ آدم اور اس کی نسل کی تھی، اور اب وہ حالت یسوع مسیح نے اپنے اوپر اٹھا لی ہے۔ اب وہ حالت جو ہے وہ یسوع مسیح نے اس لعنت کو، اس کمی کو یسوع مسیح نے اپنے اوپر لے لیا ہے، اور اس چیز کا اعلان کیا تاکہ نوشتہ پورا ہو۔ میں پیاسا ہوں میں نوشتہ پورا ہوتا ہے، اور وہ نوشتہ یعنی کلام کیسے پورا ہوتا ہے؟ جیسا خدا نے خود اپنے منہ سے کہا تھا کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، تو اس کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ اور یہی یوحنا جب اس کو مکاشفہ کی کتاب کا مکاشفہ ملتا ہے اور اس کو وہاں پر نبوتی کلام ملتا ہے، تو وہ خدا کی بادشاہی کیا بیان کرتا ہے۔ مکاشفہ 7واں باب اور اس کے 15ویں آیت میں لکھا ہے کہ اسی سبب سے یہ خدا کے تخت کے سامنے ہے، اس کے مقدس میں رات دن اس کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ ایمانداروں کی بات ہو رہی ہے جو سفید پوشاک پہنے کھجور کی ڈالیاں لیے ہوئے اس کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اور لکھا ہے کہ وہ جو تخت پر بیٹھا ہے اپنا خیمہ ان کے اوپر تانے گا، اور اس کے بعد نہ کبھی ان کو بھوک لگے گی نہ پیاس، نہ کبھی ان کو دھوپ ستائے گی نہ گرمی، کیونکہ جو برہ تخت کے بیچ میں ہے وہ ان کی گلہ بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں کے پاس لے جائے گا۔
خداوند ان کی آنکھوں کے سب آنسوؤں کو پونچھ دے گا۔ یسوع اس لیے پیاسا تھا تاکہ ہماری پیاس بجھا دی جائے، اور وہ پیاس جسمانی نہیں روحانی ہے۔ حالانکہ یسوع واجبی طور پر جسمانی پیاس میں سے بھی گزر رہے ہیں اور روحانی میں سے بھی۔ اس نے کہا میں پیاسا ہوں، آئیے اپنی زندگیاں خداوند کو دے کر اس پیاس کو ختم کریں تاکہ ہم بھی پیاسے نہ رہیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو آل، آمین۔